آپ عمران خان سے کہا کہ اپنے دائیں بائیں دیکھ لیں, آپ اپنے دائیں بائیں ذرا دیکھیں, جس وقت لیاری میں ظلم ہوتا آپ کی یہ قائد جو ہے وہ الطاف حسین کے بیل چاٹ رہے تھے, وہی عامر کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے, آج وہ پھر دوبارہ پارٹی میں ہیں, ایسے لوگوں کے بارے میں آپ کیا کہیں؟ جناب علی وہ کسی پارٹی میں شامل ہوئے تھے, جناب علی وہ کسی پارٹی میں شامل ہوئے تھے, عامر کے ساتھ شامل نہیں ہوئے تھے. ایک منٹ میسج آ رہا ہے, یہ آپ بدتمیزی جو کر رہے ہیں, نہیں نہیں بدتمیزی, سارے میرے دوست ہیں میں ہجرت کرتے ہیں, آپ تمیز سے رہیں. نہیں یہ بات نبی صاحب نے سوال کیا ہے, سوال کیا نام نہیں کیا, اپنے کسی آپ بکواس کر رہے تھے. ہیلو پلیز سوری بیٹھے بھائی, میں معذرت کہا ہوں, پلیز ہلو ارشد بیٹھو, ارشد صاحب میرے سارے دوست ہیں, کوئی یہ نہیں کہتا کہ طلبہ چڑھ رہے, طلبہ چڑھ رہے کا پتہ کیا ہے, طلبہ چڑھ رہے کا پتہ کیا ہوتا ہے؟ اپنی زبان پر آپ اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں, میں اچھی طریقے میں آپ کو جواب دیتا ہوں. سردار صاحب کیا نام نہیں دیا؟